کراچی سے خبر دیں گے آپ کو, جہاں فیڈرل بی ایریا میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے 4 افراد زخمی ہو گئے. اسی پر جانیں گے نمائندہ 24 نیوز دانیال سید سے. دانیال بتائیے گا فائرنگ کا واقعہ کیسے پیش آیا اور زخمیوں کی حالت اب کیسی ہے؟ جی دیکھیں, بالکل اب سے کچھ دیر قبل کراچی کے علاقے سمن آباد بلاک 17 میں یہ فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے, اور ایس ایس پی سینٹرل مقدس حیدر کے مطابق ایک موٹر سائیکل پر دو حملہ آور تھے جنہوں نے ہیلمٹ پہن رکھے تھے, وہ انہوں نے فائرنگ کی, جس کے نتیجے میں 4 افراد زخمی ہوئے ہیں جن میں سے 2 کی حالت انتہائی تشویشناک ہے جبکہ 2 کی حالت خطرے سے باہر بتائی جا رہی ہے. ایس ایس پی سینٹرل کا مزید یہ کہنا ہے کہ جو زخمی ہونے والے افراد ہیں ان کا تعلق تبلیغی جماعت سے ہے, اور وہ جو ہے وہ درج دینے کے بعد نکلے تھے کہ حملہ آوروں نے ان کے اوپر فائرنگ کی ہے, جس سے 4 افراد زخمی ہوئے جنہیں فوری طور پر جو قریبی اسپتال تھا مام جی اس میں منتقل کیا گیا ہے. تاہم اس کے بعد اب تمام 4 زخمیوں کو کراچی کے عباسی شہید اسپتال منتقل کر دیا ہے. رینجرز اور پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ جائے وقوع پر پہنچی, اور جو جائے مقام ہے فائرنگ کے جہاں پر کی گئی ہے وہاں سے جو پسٹول کے خول ملے ہیں ان کو جمع کیا جا رہا ہے. جی ٹھیک ہے, شکریہ دانیال سید.